السلام علیکم ویورز، آج ڈیٹ ہے 8 مارچ 2025 اور یہ تقریباً ہفتہ یا 10 دن پہلے میں نے یہ کافر کا ڈراپ لیا تھا جس کی پرائس لکھی ہے 268 روپیز۔ اور آج جب میں لینے گیا ہوں یہ ہفتہ 10 دن کے بعد تو اس کی پرائس ہو گئی ہے 322 روپے۔ اور جبکہ یہ اس کی ایکسپائر آپ دیکھیں 10واں مہینہ 2026، اور جو ابھی میں نے لیا تھا لاسٹ ٹائم اس کی ہے 7واں مہینہ 26، مطلب 3 مہینے کا ہی فرق ہے تقریباً۔ اور پرائس میں اتنا ڈفرینس، مطلب ایک غریب آدمی، لوور مڈل کلاس بندہ، وہ کیسے افورڈ کر سکتا ہے اتنی مہنگی؟ حالانکہ معمولی سی دوائی ہے، یہ کافر ایک نارمل سیرپ ہے جو چھوٹے نومولود بچوں کو دیا جاتا ہے، لیکن اور یہ ظلم ہے یہ پاکستانی عوام پہ کہ اتنا مہنگا انہوں نے یہ کافر کپ ڈراپ کر دیا ہے کہ غریب آدمی کی پہنچ سے باہر ہو چکا ہے سب۔ تو میری گزارش ہے حکومت سے اور جو عہدے داران ہیں فارما انڈسٹری کے، تو پلیز اس پہ ذرا غور کریں کہ غریب آدمی بھی یہ اچھی دوائیاں جو ہے اپنے بچوں کو دے سکے۔ تو پلیز اس پہ آپ لوگ ورکنگ کریں، ذرا غور کریں۔ بہت شکریہ۔